أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو دعا فرمائیں اللہ رب العزت حضور تاجدار انبیاء کا صدقہ حضور کی امت میں جتنے بیمار ہیں مالک صاحب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. جو کوئی بے اولاد ہے مالک اس کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. جو کوئی پریشان حال ہے مالک اس کی پریشانی دور فرمائے. اور جو کوئی مقروض ہے اللہ رب العزت اپنی رحمی اور کریمی کا صدقہ سب کی خانہ غیب سے مدد فرمائے اور قرض کی ذلت سے نجات عطا فرمائے. آمین. جن جن دوستوں نے ابھی تک میرے اس پیج کو فالو نہیں کیا ہے وہ فالو کر لیں, میرے اس پیج کو لائک کریں اور تمام گروپس میں اس کو شیئر کر دیا کریں. دوستو آج انشاءاللہ تعالی سنگل فور کاسٹ کا روٹ تمام دوستوں کی نظر کرنے لگا ہوں. لگنا یا نہ لگنا یہ نصیب کی بات ہے, لیکن بہت ہی اچھا ریزن ہے, بہت ہی اچھی سیٹنگ ہے. سنگل ہی فور کاسٹ دو بار فرسٹ لگی ہے, آگے آپ کے نصیب ہے. تو ویڈیو کو پورا دیکھیے گا اور ریزن کو تسلی سے سمجھیے گا. میرے جتنے بھی وزٹر ہیں, میرے جتنے بھی چاہنے والے ہیں, ان تمام دوستوں کے نام خصوص بالخصوص سید فرقان شاہ صاحب اور شیخ اجمل صاحب آپ ملتان اور شبیر بھائی مردان اور میرے ہر دل عزیز دوست اللہ داد آف لاہور کے نام. دوستو اس میں سنگل فور کاسٹ بھی چلتی آ رہی ہے, لیکن یہ ہیٹرک چانس پہ سنگل پنگوڑا فرسٹ کا لگا ہوا ہے. تو چلتے ہیں روٹ کی طرف. دوستو 750 کے بانڈ میں یہ پہلی مرتبہ بیک ٹنڈولا لگا 83.1, 49.78.31. یہ پہلی مرتبہ 831 کا بیک ٹنڈولا لگا. اس کے بعد یہ دوسری مرتبہ لگی 15.78.31. یہ بیک ٹنڈولا 831 کا لگا. اور آج دوستو یہ لگا ہوا ہے 59.38.31. یہ 831 کا بیک ٹنڈولا تیسری بار لگا ہے. جب دوستو یہ پہلی مرتبہ لگا 49.78.31, یہ 831 کا بیک ٹنڈولا لگا, تو اسی پٹی میں سیدھا آپ نے 40,000 پہ آ جانا ہے. یہ فور کاسٹ لگی ہے 32.37 کی. یہ دوستو 32.37 کی فور کاسٹ فرسٹ لگ گئی ہے. دوسری مرتبہ یہ آپ کا لگا ہے 15.78.31, یہ 831 کا بیک ٹنڈولا لگا ہے, تو سیدھا اسی پٹی میں دوستو یہ 40,000 پہ 31.47 لگ گئی ہے. پہلے 32 کا آکڑا 37 کی بیک, پھر 31 کا آکڑا 47 کی بیک. آج دوستو یہ تیسری مرتبہ لگا ہوا ہے 59.38.31, یہ 831 بیک ٹنڈولا لگ گیا ہے, تو اسی پٹی میں آپ نے یہ ڈرا پلے کرنی ہے. شہر ملتان 200 بانڈ جو کہ انشاءاللہ 15 تاریخ کو ہوگی. تو یہاں پہ سنگل اے کی فور کاسٹ ہے دوستو 30.57 کی. جب یہ پہلی مرتبہ یہ فور کاسٹ لگی ہے 32.37, تو اس میں دوستو یہ 32.37 فرسٹ لگی ہے, تو اس سے 15 دن پہلے یہ آکڑا لگا ہوا تھا 75 کا. یہ 57 یا 75 کا آکڑا سیکنڈ دوستو یہ 75 لگ گیا. اور اس میں دوستو اس نے ایک یہ فور کاسٹ کھیلی ہے 93.72 کی. 93 کا آکڑا 7 کا سینٹر بیک فرق 5. 93.72 کی فور کاسٹ کھیلی ہے اس نے. دوسری مرتبہ جب یہ 831 لگی ہے بیک, تو سیدھا 200 میں آپ نے یہ 31.47 والی ڈرا پلے کرنی تھی.
ये दोस्तों 31-47 वाली ड्रॉ है। 15 दिन पहले 37 लगा हुआ था, ये 37 या 73 भी सेकंड लगनी थी, तो ये 37-8 लग गई है। और वहाँ पे दोस्तों टिंडोला लगा था 93-7, यहाँ पे 94-8 का टिंडोला लग गया। किलो से एक बढ़ाया और सेंटर से भी एक बढ़ाया, ये 94-8 लग गया। वहाँ पे 5 फर्क लगा बैग पे, यहाँ पे 4 फर्क लग गया। तो आज दोस्तों ये तीसरी बार रीज़न यहाँ पे बना है, यहाँ पे आपने ड्रा प्ले करनी है शहर मुल्तान में 200 बॉन्ड। तो इस रीज़न के हिसाब से इंशाल्लाह ताला ये दोस्तों सिंगल आंकड़ा है 30 का, ये सिंगल टिंडोला है 30-5 का, और ये दोस्तों सिंगल फोरकास्ट है 30-57 की। 15 दिन पहले ये 15 लगा हुआ है, ये 15 या 51 का आंकड़ा लगे, पहले वहाँ पे लगा था 93, फिर 94, आज यहाँ पे 95 का आंकड़ा लगे। तो दोस्तों पहले 7 का सेंटर लगा 93-7, फिर 94-8, आज ये 95-9 का टिंडोला लगे और बैक में 3 फर्क लगे। तो ये 95-96 की फोरकास्ट है। बाकी जिस दोस्त को सिंगल एक आंकड़ा और एक टिंडोला चाहिए वो मेरे नंबर पर रब्ता कर सकता है, 0345-5747-809। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0312-5397-569। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह आपका हामी और नासर हो। अल्लाह हाफिज़।